are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. आए हम पुराने अहदनामा में से यसाया की किताब 40वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 31वीं आयत तक खुदावंद के कलाम में से सुनेंगे। खुदावन के कलाम में यूं लिखा है, तसल्ली दो तुम मेरे लोगों को तसल्ली दो, तुम्हारा खुदा फरमाता है यरूशलेम को दिलासा दो और उसे पुकार कर कहो कि उसकी मुसीबत के दिन जो जंग और जदल के थे गुजर गए, उसके गुनाहों का कफारा हुआ और उसने खुदावन के हाथ से अपने सब गुनाहों का बदला दो चंद पाया। पुकारने वाले की आवाज़, बियाबान में खुदावन की राह दुरुस्त करो, सहरा में हमारे खुदा के लिए शहरा हमवार करो। हर एक नशब ऊंचा किया जाए और हर एक पहाड़ और टीला पस्त हो जाए और हर एक टेढ़ी चीज़ सीधी और हर एक नाहमवार जगह हमवार की जाए और खुदावन का जलाल आश्कारा होगा और तमाम बशर उसको देखेगा, क्योंकि खुदावन ने अपने मुंह से फरमाया है। एक आवाज़ आई कि मुनादी कर, और मैंने कहा मैं क्या मुनादी करूं। हर बशर घास की मानिद है और उसकी सारी रौनक मैदान के फूल की मानिद। घास मुरझाती है और फूल कुमलाता है, क्योंकि खुदावन की हवा उस पर चलती है। यकीनन लोग घास हैं, हाँ घास मुरझाती है, फूल कुमलाता है, पर हमारे खुदा का कलाम अबद तक कायम है। ऐसे यून को खुशखबरी सुनाने वाली ऊंचे पहाड़ पर चढ़ जा, ए यरूशलेम को बशारत देने वाली ज़ोर से अपनी आवाज़ बुलंद कर, खूब पुकार और मत डर। यहूदा की बस्तियों से कह, देखो खुदावंद, क्योंकि देखो खुदावंद खुदा बड़ी कुदरत के साथ आएगा और उसका बाजू उसके लिए सल्तनत करेगा। देखो उसका सलाह उसके साथ है और उसका अजर उसके सामने। वो चौपान की मानिद अपना गला चढ़ाएगा और बरों को अपने बाजों में जमा करेगा और अपनी बगल में लेकर चलेगा और उनको जो दूध पिलाती हैं आहिस्ता आहिस्ता ले जाएगा। किसने समुंदर को चुल्लू से नापा और आसमान को पैमालिश बलिश्त से की और ज़मीन की गर्द को पैमाना में भरा और पहाड़ों को पल्लरों में वज़न किया और टीलों को तराजू में तोला। किसने खुदावन की रूह को हदायत की या उसका मुशीर होकर उसे सिखाया? उसने किससे मशवरत ली और जो उसे तालीम दे और उसे अदालत की राह समझाए और उससे मार्फत की बात बताए और उसे हिकमत की राह से आगाह करे। देख कौमें डोल की मानिद बूंद की मानिद हैं और तराजू की बारीक गिर्द की मानिद गिनी जाती हैं। देखो वो जजीरों को एक ज़रा की मानिद उठा लेता है। लुबनान ईंधन के लिए काफ़ी नहीं और उसके जानवर सोख्तनी कुर्बानी के लिए बस नहीं। सब कौमें उसकी नज़र में हीच हैं, बल्कि वो उसके नज़दीक बतालत और नाचीज़ से भी कमतर गिनी जाती हैं। बस तुम खुदा को किससे तशबीह दोगे और कौन सी चीज़ उसके मुशाबा ठहराओगे? तराशी हुई मूरत कारीगर ने उसे ढाला और सुनार उस पर सोना मुड़ता है और उसके लिए चांदी की जंजीरें बनाता है। और जो ऐसा तही दस्त है कि उसके पास नज़र गुजारने को कुछ नहीं, वो ऐसी लकड़ी चुन लेता है जो सड़ने वाली ना हो। वो होशियार कारीगर की तलाश करता है ताकि ऐसी मूरत बनाए जो कायम रह सके। जी, क्या तुम नहीं जानते? क्या तुम नहीं सुना? तुमने नहीं सुना? क्या ये बात अब इब्तिदा ही से तुमको बताई नहीं गई? क्या तुम बनाए आलम से नहीं समझे? वो महियात ज़मीन पर बैठा है और उसके बाशिंदे टिड्डों की मानिद हैं। वो आसमान को पर्दा की मानिद तनाता है और उसको सकूनत के लिए खैमा की मानिद फैलाता है। जो शहजादों को नाचीज कर डालता है और दुनिया के हाकिमों को हीच कर ठहराता है। वो हनूस लगाए ना गए, वो हनूस बोए ना गए,
ان کا تانا ہنوز زمین پر جڑ نہ پکڑ چکا کہ وہ فقط اس پر پھونک مارتا ہے اور وہ خشک ہو جاتے ہیں. وہ گرد بارد ان کو بھوسے کی مانند اڑا لے جاتا ہے. وہ قدوس فرماتا ہے تم مجھے کس سے تشبیہ دو گے اور میں کس چیز سے مشابہ ہوں گا؟ اپنی آنکھیں اوپر اٹھاؤ اور دیکھو کہ ان سب کا خالق کون ہے. وہی جو ان کے لشکر کو شمار کر کے نکالتا ہے اور ان سب کو نام بنام بلاتا ہے. اس کی قدرت کی عظمت اور اس کے بازو کی توانائی کے سبب سے ایک بھی غیر حاضر نہیں رہتا. پس اے یعقوب تو کیوں یوں فرماتا ہے اور اے اسرائیل تو کس لیے ایسی بات کرتا ہے کہ میری راہ خداوند سے پوشیدہ ہے اور میری عدالت میرے خدا سے گزر گئی. کیا تو نہیں جانتا؟ کیا تو نے نہیں سنا کہ خداوند خدائے ابدی اور تمام زمین کا خالق تھکتا نہیں اور ماندہ نہیں ہوتا. اس کی حکمت ادراک سے باہر ہے. وہ تھکے ہوئے کو زور بخشتا ہے اور ناتوان کی توانائی کو زیادہ کرتا ہے. نوجوان بھی تھک جائیں گے اور ماندہ ہوں گے اور سورما بالکل گر پڑیں گے، لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے اثر نو زور حاصل کریں گے. وہ عقابوں کی مانند بال اور پر سے اڑیں گے. وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے. وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے. آمین. اس پورے چیپٹر کو پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم خدا کے زور کو انڈرسٹینڈ کریں. اس پورے چیپٹر میں بتایا گیا ہے کہ ہم خدا کو کس سے تشبیہ دے سکتے ہیں. کئی مرتبہ ہم اپنی زندگی میں یہ تلاش کرتے ہیں کہ خدا کہاں ہے. میرا خدا جس کی میں پرستش کرتا ہوں، جس کے آگے میں جھکتا ہوں، دعا کرتا ہوں، وہ کہاں ہے؟ اور دنیا میں بہت سارے لوگ، یہ صرف ہماری تلاش نہیں، یہ دنیا کے ہر شخص کی تلاش ہے. ہر شخص نے اپنے اپنے وقت میں یہ تلاش کیا ہے کہ اس کا خدا کہاں ہے. اور کئیوں نے کئی ایک چیزوں کے ساتھ اس کو تشبیہ دے دیا ہے. کئی ایک آوازوں، باتوں اور غیر فطرتی چیزوں کے ساتھ بھی اسے اٹیچ کر دیا. لیکن بائبل مقدس میں خدا یہ کویسچن کرتا ہے کہ تم مجھے کس سے تشبیہ دو گے؟ کوئی کہتا ہے وہ آگ ہے، کوئی کہتا ہے وہ پانی ہے، کوئی کہتا ہے وہ سورج ہے، کوئی کچھ نہ کچھ چیزیں جو ہے وہ تلاش کرتا. اور یہاں پر نہ صرف یہ بلکہ یہ بھی بتایا گیا ہے انسان کیا ہے. وہ گھاس کی مانند ہے اور وہ کہتا ہے وہ کملا جاتی ہے، سوکھ جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، وہ لانگ ٹائم کے لیے نہیں ہے. اس دنیا میں کوئی بھی شخص جو ہے وہ لانگ ٹائم کے لیے نہیں ہے. ہم کتنا کچھ بھی کر لیں، کتنی بھی توانائی حاصل کر لیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مختلف خوراک میں مختلف انرجی پائی جاتی ہے، لیکن کوئی بھی انسان کو بوڑھے سے جوان نہیں کر سکتا. انسان جب اپنی زندگی میں کسی نہ کسی پوائنٹ پر تھک جاتا ہے، ایون دو بہت سارے روحانی لوگ بھی تھک جاتے ہیں اور وہ انتظار کر کر کے ان کا ٹائم جو ہے وہ اوور ہو جاتا ہے اور وہ فائنڈ آؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم خدا کو کس سے تشبیہ دیں، ہم کیا کریں، کہاں سے خدا کو ڈھونڈیں. اور کئی مرتبہ لوگ ایسی زندگی گزارنا شروع کر دیتے ہیں، وہ لفظی طور پر، اقراری طور پر، ظاہری طور پر کہتے رہتے ہیں ہمارا خدا ہے، ہمارا خدا ہے، لیکن اپنی پریکٹیکل لائف میں وہ خدا کو پروو نہیں کر سکتے کہ ان کا خدا ان کی زندگی میں موجود ہے. سو یہاں پر 27ویں آیت میں لکھا ہے پس اے یعقوب تو کیوں یوں کہتا ہے اور اے اسرائیل تو کس لیے ایسی بات کرتا ہے کہ میری راہ خداوند سے پوشیدہ ہے. سم ٹائم ہم اپنے ذہن کے اندر
یہ خواہ مخواہ خیال کرتے رہتے ہیں کہ شاید یہ بات خدا کو نہیں پتا ہے. ایوری تھنگ خدا جانتا ہے, ایوری تھنگ, سب کچھ, سب کچھ. ہمارے اس دنیا میں آنے سے پہلے اور اس کے بعد جو ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے, ماں کے باطن میں پڑنے سے پہلے ہی نوز ایوری تھنگ, سب کچھ جانتا ہے. ہماری نیت کیا ہے, ہماری سوچ کیا ہے, سب کچھ. ہم خدا سے کوئی چیز بھی چھپا نہیں سکتے. اس لیے ہمیں کبھی بھی خدا کے آگے آ کر فیک پریئرز نہیں کرنی چاہیے. اور آدم اور حوا کی نافرمانی کے بعد ان کی سب سے بڑی مسٹیک یہ تھی کہ انہوں نے اپنے آپ کو خدا سے چھپانا چاہا, اور وہ اپنی زندگی میں یہ سوچتے تھے کہ شاید یہ پتے دور جانا یہ خدا سے انہیں دور کر دے گا. شاید ہم چرچ نہیں آئیں گے, ہم خدا سے دور ہو جائیں گے.